अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरी बेटियों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, आओ हम दीन सीखें और सिखाएं। ये हमारा आज 10 मिनट का मदरसा है। इससे हम कुछ सीख ले और हम अपने अजीज रिश्तेदारों तक पहुँचाएं। मेरे आका हुजूर सरवर कायनात जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा रहे हैं कि सब में पहले जहन्नम में कौन जाएगा। आप सहाबा इकराम के इधर आपने बात करी कि सब में पहले जहन्नम में कौन जाएगा। सहाबा इकराम कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिर जाएगा। आपने फरमाया नहीं। आपने फरमाया नहीं, ना कोई मुशरिक जाएगा, ना कोई काफिर जाएगा, ना कोई डाकू जाएगा, ना कोई जिनाकार जाएगा, ना मन अपने खयानत करने वाला जाएगा, ना ही नाफरमान जाएगा। सब में पहले जहन्नम में मौलाना जाएंगे, आलिम जाए। ये सोचने का इबरत का मकाम है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बुजुर्गों। ये मेरे घर की बात नहीं है, ये मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है। सब में पहले आलिम मौलाना, जो अपने आप को मौलाना कहते हैं, आलिम कहते हैं, वो दोजख में जाए। अल्लाह पाक से फरमाएगा कि परवरदिगार, मैं तो तेरे ये अमील था, हाफिज था, कारी था, मौलाना था, मैं तेरी तबलीग करता था परवरदिगार, और तू मुझे जहन्नम में डाल रहा है। तो अल्लाह पाक कहेगा झूठ बोल रहा है, तो झूठ झूठ झूठ, ये सब तूने मेरे लिए नहीं किया, मेरे नबी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं किया। ये सिर्फ और सिर्फ तूने वाहवाही के लिए किया कि लोग मुझे कारी कहे, लोग मुझे हाफिज कहे, लोग मुझे पादशाह कहे, लोग मुझे परहेजगार कहे, लोग मेरी तारीफ करें कि मेरी बुलंद आवाज है, मैं स्टेप बाय स्टेप इतना अच्छा बोलता हूँ, इतना अच्छा बोलता हूँ कि मैं पब्लिक में इतना मेरा शुमार हो गया, मेरा इतना एडवर्टाइजमेंट मिला, इतनी मेरी इतनी खाइती हो गई है कि लोग मुझे पहले 5,000 देते थे, अब 10,000 देते हैं, 20,000 देते हैं, 25,000 देते हैं। तेरी फीस भी बढ़ गई। तू कहता था 3 स्टार होटल में रुकूंगा, प्लेन का किराया अलग, ट्रेन का किराया अलग, बस का किराया अलग, टैक्सी का किराया अलग, तू सारा अपना पैकेज बना के रखता था। मेरे बंदे, तूने मेरे लिए और मेरे महबूब की खुशी के लिए, रजा के लिए थोड़ी तूने तबलीग की। तो ये सब तूने रियाकारी में तू आ रहा है, तूने सब दिखावा करा है। तो दुनिया में तू कारी कहलवाना चाहता था, मैंने तुझे कहलवा दिया। तू हाफिज कहलवाना चाहता था, मैंने तुझे कहलवा दिया। तू मौलाना कहलवाना चाहता था, मैंने मौलाना कहलवा दिया। तू अल्लामा का लकब लेना चाहता था, मैंने दुनिया से बच्चे बच्चे से जुबान से कहलवा दिया कि तू बहुत अच्छा है, तेरी बहुत बुलंद आवाज है, तेरी मीठी आवाज है, तू लोगों को जीत लेता है, लोगों को घर में राज करता है, सब जो तूने चाहा मैंने सब कहलवा दिया। फिर यहाँ से कि जन्नत की क्यों उम्मीद कर रहा है? यहाँ तूने मेरे लिए, मेरे महबूब के लिए कोई काम नहीं किया है, तेरी वाहवाही के लिए किया। तो इसको फरिश्तों से कहेगा अल्लाह पाक इसको दोजख में डाल दो। तो सब में पहले दोजख में कौन जा रहा है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों? अल्लाह हमें बस थोड़ी सी दीन की समझ दे दे। हमें ना आलिम बनना है, ना कारी बनना है, ना हाफिज बनना है, ना मौलाना बनना है, कुछ नहीं बनना है। हमें एक आम इंसान हूँ, सादा सिंपल है। और यही मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आपको भी यही बनना है। बस हमारे पास से एक नेमत आ गई, कुछ हमको मालूमात हो गया अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बारे में, लेकिन सच्चाई के साथ, दलील के साथ वो बात हम आपको बता रहे हैं। आप आपके जहन में रखें, अपने बीवी बच्चों को बताएं, समझाएं, और लोगों तक, अपने अजीज रिश्तेदारों तक जितनी बात आपके जहन में रहे वहां तक पहुंचाएं। आप सब आपके हकदार है। हमें किसी से कोई फीस नहीं लेना, हमें किसी से कोई लकब नहीं लेना है, हमें किसी से किसी तरह का कोई भी हमारे दिल में स्वार्थ नहीं है। तो इसलिए हम अल्लाह का एहसान कर रहे हैं कि हम
اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں. اور آپ سے بھی میری گزارش ہے کہ ثواب جاریہ اسے آگے تک پہنچائیں آپ. اللہ پاک آپ کو بھی اس کا اجر دے گا, کرنے والوں کو, عمل کرنے والوں کو اجر دے گا, اور مجھ گنہگار بندوں کو بھی اجر دے گا. میرے پاس کوئی کسی طرح کی میٹھی میٹھی الفاظوں کی بولنے کی میری زبان ہی نہیں ہے صاحب. میں کیا کروں, میں کہاں سے لوں وہ زبان جو میٹھی میٹھی آواز سے دعویٰ کر کر کے آپ کو سناؤں, اور بعد میں پتہ چلا کہ کس طرح سے گمراہی کی طرف میں موڑ رہا ہوں. میرے پاس تو ایک الفاظ کی ادائیگی آپ دیکھتے ہیں, واناری جاہل گوار ہوں. میری زبان کی گرہ بھی نہیں کھلی ہے, میری زبان لڑکھڑاتی ہے, آپ خود دیکھ رہے ہیں. لیکن بس اللہ مجھ سے کچھ کام لے رہا ہے, اس کا احسان کرم ہے. وہ میری اپنی خود قسمتی ہے کہ میں آپ تک کچھ جو میرے کو اللہ نے ذہن میں دیا میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. آپ قرآن پاک پڑھیں, ترجمے کے ساتھ پڑھیں. کوئی آپ عالم اللہ کے پاس پہ جانا, اور عالم اللہ کوئی آپ کو کہتا تو آپ دلیل مانگے. جس طرح سے یہ پوجا پاٹ والا کام ہے, اللہ کے شریک کسی کو کرتے ہیں, یہ اللہ کو ناپسند ہے. اللہ اس کو پسند نہیں کرتا. یہاں تک دیکھیے آپ کہاں تک مشرک ہو رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ آپ کی نیکی, آپ کے اعمال, آپ کے حج, آپ کے عمرے, آپ کے روزے, آپ کی تلاوتیں, آپ کی خیر خیرات کام بیکار ہو رہی ہے. کا اللہ رد کر رہا, آپ کو احساس ہی نہیں ہو رہا. چھوٹی سی کڑوی بات ہے, آپ جا رہے ہیں اجمیر شریف, قوالی ہو رہی ہے, آپ سنیں کہ آپ اس سے پاک ہیں. قوالی ہو رہی ہے, وہ قوالی میں قوال گا رہا ہے, یہاں تو سا خواجہ کا سکہ چلتا ہے, میرے خواجہ کے در سے ہندوستان چلتا ہے. اور آپ نے منڈی ہلا دی ہاں میں, آپ نے منڈی ہلا دی ہاں میں, آپ مشرک ہو گئے. آپ نے اس کے قوال کی بات کی, میں خواجہ غریب نواز کو کہہ دیا کہ جو کہہ رہا وہ قوال نے کیا, آپ نے اقرار کرا, آپ مشرک ہو گئے. کیونکہ اللہ کے شریک تم نے کر لیا کہ وہ جو کچھ کر رہا جو کہہ رہا وہ صحیح ہے. آپ مشرک ہو گئے صاحب. آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ہماری نیکیاں کہاں چلی گئی. اللہ ہمیں اس سے پاک صاف رکھے, شرک سے بچا کے رکھے. سارے گناہ اللہ معاف کر دے گا. میں ہر ویڈیو میں آپ سے کہتا ہوں, زمین اور آسمان کے بیچ میں 500 سال کا فاصلہ ہے. اللہ پاک فرما رہا, میرے بندے میری بندی, تو پورے زمین سے آسمان تک گناہ کر کے لیا, پوری زمین بھر کے گناہ کر کے لیا, میں معاف کر دوں گا. ایک غلطی مت کرنا, میرے شریک کسی کو شریک مت کرنا, وہ کبھی نہیں معاف کروں گا. کس لیے ہم کر رہے ہیں؟ ماں کے پیٹ میں اللہ نے ہمیں پہنچایا, ماں کے پیٹ میں اللہ ہمیں کھانے پینے کو دیتا تھا, ماں کے پیٹ میں ہم نے جو ہماری ماں نے عبادت کری, اللہ کے نیک بندے, اللہ نے وہاں بھی سنایا. کتنی گندگی تھی میری ماں کے پیٹ میں, وہی لیٹرنگ تھا, وہی باتھ روم تھا. اللہ نے اپنے کو کیسے محفوظ جگہ بنا کے رکھا. یہ میرا اللہ ہی کرنے والا کاریگر ہے کہ کوئی کو شریک کرا اس نے کسی فرشتوں کو, اور آج ہم دنیا میں شریک کر رہے ہیں. اللہ یہی تو بتانا چاہ رہا ہے کہ میں نے تمہارے کو بنانے کے لیے کسی کو شریک نہیں کیا, پیدا کرنے کے لیے کسی کو شریک نہیں کیا, لیکن مرتبہ کتنا بڑا دیا ہے میں نے تمہاری ماں کو. اللہ پاک فرما رہا ہے کہ تم دنیا میں آنے سے پہلے تمہاری ماں کو تکلیف ہوتی تھی, جو درد ہوتا تھا, میں جانتا تھا کہ موت اور زندگی کے بیچ میں میری بندی جنگ کر رہی ہے. تو میں نے اسی لیے خوش ہو کے میرا آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ پاک نے کیا کہا, اے میری بندی تو گھبرائے مت. عورت کا مرتبہ دیکھیے, میری بیٹیوں میری بہنوں, تمہیں اپنا مرتبہ ہی معلوم نہیں ہے. تمہیں معلوم ہی نہیں کہ تمہارے خزانے میں کتنی نیکی اللہ نے بھرتی ہے. ایک درد دلوری کی طرف یہ تم محسوس کرتی ہو میری بہنوں میری بیٹیوں, ایک درد کے بدلے میں اللہ نے 50 سال کی نماز آپ کے عمل نامے میں درج کر دی. آپ نے 50 سال کی فرض نماز ادا کی. ایک درد, اب کتنے درد آتے ہوں گے تو آپ لوگ جانو, یہ آپ کے لیے خوشخبری ہے. سیدھے جنت میں جانا آپ لوگوں کو, لیکن جنت میں جانے کے لیے اس طرح سے گمراہی میں نہیں آنا ہے. کسی کے اللہ کے سوا کسی کو شریک نہیں کرنا. 5 ٹائم کی نماز پڑھیں. ابھی بھی آپ بے نمازی کا کوئی عمل قبول نہیں کرتا اللہ, اس لیے آپ عمل کریں. اور اپنی بیٹیوں کو, تمہیں معلومات ہوگا تو تم اپنی بیٹیوں کو بتاؤ گے میری بیٹی میری بہنوں, آج دیکھو جو موتت ہو رہی ہے لڑکیاں بیٹیاں, وہ کیوں ہو رہی, کیونکہ ان کو دین کی معلومات نہیں. تم نے ان کو بتایا نہیں کہ جنت کتنی اچھی چیز ہے, جنت کے بعد بن جانے کے بعد ہمیشہ زندہ رہنا, ساری نعمت اللہ اپنے کو دے گا. تم نے دوزخ کے بارے میں ڈرا ہی نہیں کہ دوزخ بہت بری چیز ہے, تو انہیں کیسے معلوم ہوگا کہ ہمارا دین اسلام اتنا اچھا ہے. ماں کی گود قابل ہوگی تو بیٹی قابل ہوگی, بچے قابل ہوگی. یہ کڑوا سچ ہے, عمل کریں
اور آگے بھی پہنچائیں. ہماری اس چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, فالو کریں, اور دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں بھی ذہن نصیب بنائے اور تمہیں بھی ذہن نصیب بنائے کہ جو تمہارے دل میں تم اوروں تک پہنچاؤ. یہ ثواب جاریہ ہے. السلام علیکم.